کس کو بولے، ایک وہ بیمار تھا، اس کی ذہنی کیفیت پتہ نہیں، کبھی ہنستا تھا، کبھی کچھ کہتا تھا، کبھی کچھ کہتا تھا، اسی وجہ سے میں بہت پریشان رہتی تھی کہ گھر جائے، کچھ ہو جائے تو ہم گھر پہ اپنے میں رہے، اپنی فیملی کی ضرورت ہے ہمیں، ہم اپنے فیملی میں رہنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے ہمیں پھر ڈینائی کر دیا تھا کہ یہاں پہ ایسا کوئی اگریمنٹ پاکستان اور انڈیا کے بیچ نہیں ہے، کسی بھی پاکستانی کو انڈیا میں اسائلم نہیں ملے گا۔ ہم تقریباً 14 مہینوں تک ہم فٹ پاتھ پہ رہے، 13-14 مہینے تک، کیونکہ وہ ویزا جو یہاں سے ہندو آئے ان کو بھی ویزا نہیں دے رہے تھے۔ تو یہ ذوالفقار کا کہنا تھا کہ میں، کیونکہ میں ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہوں، اپنے حق کے لیے اور دوسروں کے حق کے لیے کسی بھی دنیا کے کونے میں لڑ سکتا ہوں، تو ڈاکٹر یا کہیں بھی گھر ہمیں نہیں مل رہا تھا، کیونکہ ویزا اگر کر رہے تھے تو مہینے کے اینڈ میں کر رہے تھے، تو وہ کہتے تھے کہ ایک مہینے کا ویزا لگا ہوا ہے، ہم آپ کو کیسے گھر دیں، ایک پاکستانی ہو تو وہ کوئی بھی روم ہمیں نہیں دیتا تھا۔ بابا سے پہنچی ہوں پاکستان امیگریشن اور پروسیس میں، جی تا امیگریشن اور ملنگ سے پنو تا سی میں سے لاہور روانہ تھی، تا امید ہے باہر میں بیٹھوں۔ گیٹ سے نکلنے سے پہلے دو لوگ سول ڈریس میں تھے اور انہوں نے کہا کہ اس روم میں، گیٹ کے ساتھ ہی روم تھا، اس روم میں آئے۔ اب جیسے اس روم میں بیٹھے تو ایک صاحب بیٹھے ہوئے تھے، وہ بھی سول ڈریس میں تھے، اور ایسے پوچھ رہے تھے ہم سے کہ کیا نام ہے، بہنیں کتنی ہیں، بھائی کتنے ہیں، پھر اٹھ کے چلا جاتا، پھر واپس آتا۔ پھر انہوں نے کہا کہ مجھے تو لے کے گاڑی میں آ گئے زلفی کو، میں نے کہا آپ مجھے انکل تک چھوڑے آئے۔ زلفی نے خود بھی کہا کہ یہ کہہ رہے ہیں لوگ کہ ایک گھنٹہ مجھے بٹھانا چاہتے ہیں، کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، آپ ماموں کے ساتھ بیٹھ جاؤ، انکل کے ساتھ، میں ایک گھنٹے میں آ جاؤں گا۔ تو ایک گھنٹے میں وہ، میں نے جب ان سے کہا کہ ہم یہاں پہ ویٹ کر رہے ہیں، ایک گھنٹے میں آپ اس کو بلاؤ گے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، وہ صبح آئے۔ آزاد کرو، آزاد کرو، آزاد کرو۔